الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت اور ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ تک اللہ تبارک و تعالی کا وہ دین پہنچایا جو دین ہماری اچھی تربیت کرتا ہے ہمیں ایک اچھا بندہ بناتا ہے اور ایک اچھا انسان بناتا ہے اور جو دین ہم اور آپ کو اس دنیا میں زندگی جینے کا ایک بہترین طریقہ سکھلاتا ہے اور جو دین اللہ تعالیٰ کے پاس آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے ہم اور آپ کو ہمکنار کرتا ہے حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کو ایک جیسا نہیں بنایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی یہ تخلیق ہے یہاں کا ذرہ ذرہ یہاں کا قطرہ قطرہ ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ ہی کی بنائی ہوئی ہے اللہ کے علاوہ کسی اور نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا نہ کوئی پیدا کر بھی سکتا ہے
لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ایک جیسا نہیں پیدا کیا، بلکہ انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے فرق رکھا ہے، فرق کئی حیثیتوں سے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اور ان میں سے یہ خاص معاملہ ہے انسان کی شکل و صورت، انسان کا اپنا ظاہر، انسان کے اپنے بول چال کا طریقہ، انسان کے اپنے رہن سہن کا طریقہ، اس کے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو ایک رنگ کا نہیں بنایا، اللہ نے رنگت بھی الگ انسانوں کو عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ نے ناک نقشہ سب کو ایک جیسا نہیں عطا کیا، اللہ نے فرق رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات کرنے کا سلیقہ اور انداز بھی سب کو ایک جیسا نہیں دیا، ہر انسان کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اس تخلیق کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی بڑی حکمتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس فرق رکھنے کے پیچھے بڑی حکمتیں ہیں، بڑی مصلحتیں ہیں، جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے درمیان یہ فرق رکھا، اور ان میں سے ایک بہت بڑی حکمت قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی، کہا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں ایک دوسرے کی آزمائش کا ذریعہ بنایا۔ دنیا خوبصورتی کا اپنا ایک معیار رکھتی ہے، کسی علاقے میں گوری رنگت خوبصورتی کی دلیل ہے، دنیا کے کسی علاقے میں کالا ہونا خوبصورتی کی علامت، کسی جگہ پر دبلا پتلا ہونا کسی زمانے میں بہت بڑی علامت ہے کہ یہ بڑا خوبصورت مانا جاتا ہے، اور وہیں کسی علاقے کسی زمانے میں ہٹا کٹا مضبوط جسم والا ہونا یہ آدمی کی خوبصورتی کی علامتی مانا جاتا ہے۔ یہ فرق اللہ نے دنیا کے اندر رکھا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تمہیں ایک دوسرے کے ذریعے آزماتا ہے، یہ فرق تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان حکمتوں کے سمجھنے کی طرف لے کر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی اگر تم پر نعمت ہے تو اس نعمت کی پہچان کی طرف لے جاتا ہے، یا پھر یہ کہ دوسروں کی کسی بھی حیثیت سے کمی یا کوتاہی دیکھ کر ان کا ٹھٹا، ان کا مذاق اڑانا، یا ان کو انگریزی میں کہا جاتا ہے بلی کرنا، آدمی کا مذاق اڑا کر اس کی ایک طرح سے توہین کرنا، تذلیل کرنا، تحقیر کرنا، ان دونوں رویوں میں سے کون سا رویہ اختیار کرتے ہو، اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتا ہے۔ ایک بہت بڑی حکمت انسانوں کے درمیان تفاوت کی یہ بھی اللہ نے رکھی ہے کہ اللہ نے ایک دوسرے کے ذریعے لوگوں کو آزمایا ہے۔ آج آپ یہ بات دیکھ لیجئے، دیندار اگر معاشرہ، مسلم سماج اگر اسلامی شریعت کی تعلیمات کی پابندی کرتا ہے تو انسانوں کی یہ ظاہری شکل و صورت کا فرق کوئی معنی نہیں رکھتا، ایمان والے ایمان والوں کو جس نظر سے دیکھتے ہیں وہ نظر جدا ہوتی ہے، اور اس کے مقابلے میں ایمان نہ ہو، دینداری نہ ہو، اللہ تعالیٰ کا ڈر نہ ہو، اسلامی شریعت کی تعلیمات کا پاس و لحاظ نہ ہو، تو پھر لوگوں کی نظریں بدل جاتی ہیں، پھر لوگ اسی بنیاد پر ایک دوسرے پر فضیلت جتلانا چاہتے ہیں، میں بہتر تم کم تر، میں زیادہ اچھا تم زیادہ برے، اور اس کے ساتھ ساتھ موقع بے موقع ان کے کسی عیب کا، کسی کمی کا، کسی نقص کا تذکرہ کرنا، اس پہ لطیفے کہنا سنانا، کبھی کسی آدمی پہ تبصرے کرنا، کمنٹ پاس کرنا، یہ سارے وہ طریقے ہیں جو بے دین لوگ کیا کرتے ہیں، جاہلیت کے زمانے کے لوگوں کا طریقہ ہے، جہالت کی زندگی جینے والوں کا طریقہ ہے۔ اسلامی شریعت ہماری اور آپ کی یہی تربیت کرتی ہے کہ انسانوں میں اللہ نے چاہے جتنا فرق رکھا ہو، ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ ان سطحی باتوں پہ نظر نہیں رکھتے، اس سے آگے بڑھ کر آپ کو بہت ساری حقیقتوں کو دیکھ کر لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے۔ آپ دیکھیے، میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راویہ ہیں، فرماتی ہیں، سنن نبی داؤد کی روایت ہے، کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حکیت رجلن، میں نے ایک آدمی کی نقل اتاری، ہو سکتا ہے اس کے چالنے میں چلنے اس کی چال یا اس کے بولنے کا انداز، کسی چیز کی میں نے نقل اتاری اللہ کے نبی کے سامنے، اللہ کے نبی نے کہا اے عائشہ جو کام تم نے کیا ہے نا، اگر مجھے کوئی دنیا کی اتنی اور اتنی دولت بھی دے دیتا نا،
یعنی دنیا کی اتنی بڑی دولت دے کر بھی مجھے کہتا کہ ایسی حرکت آپ کریں، نقل آپ بھی اتار کے دکھائیں، میں ہرگز ہرگز کبھی یہ کسی کی نقل اتارنے والا کام نہ کرتا۔ اور اسی روایت میں آگے یہ الفاظ بھی ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ام المومنین حضرت صفیہ کے بارے میں اللہ کے نبی کے سامنے ایک مرتبہ کہہ دیا کہ اللہ کے نبی، وہ ہاتھ سے اشارہ کیا، یعنی چھوٹے قد والی، چھوٹے قد والی، اللہ کے نبی نے کہا کہ اے عائشہ، تم نے یہ جو کہا ہے نا حقیقت ہے، جھوٹ نہیں، غلط نہیں، وہ واقعی حضرت صفیہ ذرا قد میں نسبتاً چھوٹی تھی، لیکن حضرت عائشہ نے جب یہ بات کہی تو اللہ کے نبی نے جو بات کہی آپ سنیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ یا عائشہ، اے عائشہ، لو مزج به البحر لمزجت، یہ جو جملہ، یہ جو کلمہ تم نے کہا ہے نا، اگر اسے سمندر میں بھی ملا دیتے تو سمندر کو بھی گدلا کر کے چھوڑ دیتی۔ یہ بات اسلامی شریعت کی نظر میں کسی انسان کے ظاہری عیب، جو کہ عیب بھی نہیں آپ کے اعتبار سے، وہ عیب ہے، ہو سکتا ہے اگر آپ لمبے قد کے ہیں آپ کو لگے گا چھوٹا قد عیب ہے، ہو سکتا ہے چھوٹے قد کے آدمی کو لگے لمبا ہونا بہت بڑا عیب، لیکن ایک دوسرے کو کسی جسمانی خرابی یا کمی یا نقص یا فرق کہیے زیادہ بہتر، یہ جو جسمانی فرق اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اس کو بنیاد بنا کر کمنٹ پاس کرنا، تبصرے کرنا، لطیفے سنانا، مذاق اڑانا، ٹھٹا کرنا، اور اتنا ہی نہیں اس کی بنیاد پر لوگوں کے درمیان سلوک اور معاملہ میں اونچ نیچ کرنا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مومنوں کا طریقہ نہیں، یہ ایمان والوں کا راستہ نہیں، یہ ایمان والوں کا طریقہ نہیں۔ بالخصوص ہمارے سماج میں آپ دیکھتے ہیں رنگت کو لے کر، کوئی ذرا رنگ کم ہے کسی کا، کوئی کالا ہے، کوئی ذرا زیادہ ہے، لوگ مذاق بنا لیتے ہیں اور ایسے ایسے تبصرے اور ایسے ایسے جملے۔ آپ یقین کریں آپ کو زیادہ دیر جانے کی ضرورت نہیں، گلی محلے میں آپ دیکھ لیں، آپ کے آس پڑوس کے لوگوں کے لیں کس کس کا کیا کیا نام لوگوں نے رکھا ہوا ہے، خواتین دیکھ لیں کہ آپس میں انہوں نے ایک دوسرے کے کیا کیا لقب دیے ہوئے، اور ان کے پیچھے کچھ نہیں، کوئی وجہ نہیں سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کے اعتبار سے ان کے درمیان فرق رکھا ہے۔ سبحان اللہ، آپ اگر سوچ کر دیکھیں نا، یہ ایک انسان کا صرف مذاق نہیں ہو رہا ہے، اگر آدمی غور کرے تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق پر کہیں نہ کہیں اعتراض کا پہلو نکلتا ہے۔ کوئی پستقد ہوا تو اس کا اپنا اختیار تھوڑی ہے، اللہ نے بنایا نا، کوئی آدمی کسی کی رنگت زیادہ کھلی ہو، کھل گئی، بہت زیادہ گورا ہے، یا کوئی کسی کی رنگت کم ہو گئی، رنگ ذرا کم ہے، یہ اللہ کی تخلیق ہے بنیادی طور پر۔ آپ ایک انسان پہ بات کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کی تخلیق اور اس کے فیصلوں کو مذاق کا خیز قرار دینے، مذاق کی بنیاد بنا رہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بہت بڑی بات ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا، عائشہ تم نے کہا تو ایک ہی جملہ ہے، وہ بھی زبان سے نہیں کہا، صرف اشارہ کیا ہاتھ سے کہ ذرا پستقد ہیں۔ نبی نے فرمایا یہ جملہ تمہارا اگر سمندر میں بھی ڈال دیں سمندر کا پانی گندا ہو جائے گا، گدلا ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تنبیہ کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی قدر، آج جو بات آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، سماجی سطح پر ہمارے سماج میں یہ برائی عام ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ ہم میں کی اکثریت کے یا تو منہ پر یا پیٹھ پیچھے ہم نے غلط نام رکھے ہوئے ہیں، ہم نے غلط نام رکھے ہوئے ہیں، اور آپ دیکھ لیجئے یہ غلط نام ایسی ہی کسی جاہلانہ بنیاد پر قائم ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی مسلمان کا ایسا برا نام نہیں ہو سکتا، اور نہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کی ایسی کوئی پہچان رکھ سکتا ہے، نہ کوئی ایسا نام رکھ سکتا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کو ایک مسلمان کو کس نظر سے دیکھنا چاہیے، اسلامی شریعت کی نظر میں ایک مومن کی نظر میں دوسرے مومن اور مسلمان کی کیا حیثیت ہونی چاہیے، اس کو ہم اور آپ کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بہت ساری باتیں بتائی گئیں۔ میں آج کی اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے چاہتا یہ ہوں کہ دو چار بڑی اہم تعلیمات خاص طور پر اس مسئلے کے حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کر دوں۔ میں نے آپ کے سامنے سورہ حجرات کی ایک آیت کریمہ پڑھ کر سنائی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پہلی بات یہ توجہ دلائی کہ دیکھو تم جب دیکھتے ہو تو تمہیں جو نظر آتا ہے آدمی کا ظاہر نظر آتا ہے، وہ لمبا ہے، وہ پستقد ہے، وہ گورا ہے، وہ کالا ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی دبلا ہے، یا کسی کا شکل ایسی ہے، کسی کی رنگت ایسی ہے، وغیرہ وغیرہ یہ دیکھتے ہو، لیکن تمہاری اصل نظر اس پہ ہونی چاہیے کہ وہ آدمی اپنے ایمان، اپنے اخلاق، اپنے کردار، اپنے معاملات میں تم سے زیادہ بہتر ہو سکتا ہے۔
اگر ایمان میں، اخلاق و کردار میں، اپنے معاملات میں وہ تم سے بہتر ہے تو تمہیں اس کے سامنے شرمندہ رہنا چاہیے، گرچہ شکل و صورت میں تم ان سے بہتر ہو، شکل و صورت اللہ نے ان سے بہتر تمہیں دی ہے، لیکن اس جیسا ایمان نہیں، اس جیسی دینداری نہیں، اس جیسے اخلاق نہیں، اس جیسا کردار نہیں، اس جیسے تمہارے اپنے معاملات نہیں، تو پھر تمہیں سمجھنا چاہیے کہ تم کمتر ہو، وہ برتر ہے۔ اللہ کے تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، ایمان والو تم میں سے بعض کو بعض کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، ٹھٹا نہیں اڑانا چاہیے، کیوں؟ ہو سکتا ہے وہ تم سے زیادہ بہتر ہو، ہو سکتا ہے وہ تم سے زیادہ بہتر ہو۔ ولا نساء من عسى من نساء ان عسى ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن، کہا یہ مردوں ہی کا نہیں، عورتوں کو بھی ایک دوسرے کو دیکھنے والی نظر بدلنی چاہیے، کوئی مجھ سے خوبصورت ہے یا مجھ سے کمتر ہے، کم صورت ہے، یہ موازنہ کوئی بڑا موازنہ نہیں، اصل موازنہ یہ ہے ایمان میں، تقوی میں، اللہ کی بندگی میں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی پیروی میں، علم میں، عمل میں، ایک دوسرے کے کام آنے میں، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے میں، اپنے اخلاق میں، اپنے معلومات زندگی میں۔ جن کا تم مذاق اڑا رہی ہو عسى ان یکن خیرا منہم، ہو سکتا ہے وہ تم سے زیادہ بہتر ہے، اس کا تمہیں خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات، ایمان والا جب دوسروں کو دیکھتا ہے نا، وہ اس نظر سے نہیں دیکھتا کہ یہ میں اس سے زیادہ خوبصورت ہوں، طاقتور ہوں، یا پھر کسی اعتبار سے برتر ہوں، آگے ہوں، وہ یہ دیکھتا ہے کہ ایمان کے معاملات میں، دینداری کے معاملات میں اس سے کتنا میں پیچھے ہوں۔ اور آپ یقین کیجئے، اگر یہ نظر ہمارے اندر آئی نا، ہمارے ہر بھائی کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی خوبی ہوگی جو میرے اندر نہیں، ہمارے اپنی بہنوں کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی خوبی ہوگی جو ہماری دوسری بہن کے اندر نہیں ہے، اور اگر یہ دیکھنے والی صلاحیت پیدا ہو گئی تو پھر زندگی میں کبھی کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کا نہ مذاق اڑائے گا، نہ ٹھٹا کرے گا، نہ اس کے کوئی ظاہری چیزوں کو دیکھ کر اس کو بلی کرنے کی کوشش کرے گا، بالکل نہیں، آدمی بالکل ان ساری خرابیوں سے پاک ہوگا۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے زیادہ بہتر ہو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر مان لیں آپ نے دیکھا سامنے والا دینداری میں بھی آپ سے کمتر ہے، دینداری میں بھی آپ سے کمتر ہے، اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے دینداری میں آپ سے کمتر ہو تب بھی کم سے کم وہ ایمان والا ہے، اور ایمان اتنی بڑی دولت ہے کہ جس خوبی کے بعد کوئی خامی اس کی آپ کی نظروں میں نہیں ٹھہرنی چاہیے۔ ایمان والا ہے، آپ سے بہتر نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے آپ عالم بھی ہوں گے، فاضل بھی ہوں گے، یا ہو سکتا ہے آپ بڑے نمازی ہوں گے، بڑے صدقہ و خیرات کرنے والے، بڑے حاجی، بہت کچھ آپ نے کیا کرتے ہوں گے، آپ کے تقوی و طہارت کی ساری دنیا گواہی دیتی ہوگی، اور سامنے والا بیچارہ ہوگا، نسبتاً ذرا کم دیندار ہوگا، ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ ایمان والا، اگر وہ ایمان والا، ایمان والے کو دیکھنے والی آپ کی نظر یہ نہیں ہونی چاہیے کہ آپ اس کی ظاہری کمیوں کو بنیاد بنا کر اس کی عیب جوئی کریں، اس کے عیب تلاش کریں، اور لوگوں میں اس کا ٹھٹا کریں، مذاق کریں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ سبحان اللہ، کتاب و سنت کی تعلیمات میں ایسی بیسیوں مثالیں آپ کو ملیں گی جہاں اللہ کے نبی نے یہ تربیت کی اور صحابہ نے یہ بات سیکھ کر اپنی زندگی میں اپنائی، ایمان والوں کی ان ظاہری خامیوں کو کبھی انہوں نے خاطر میں نہیں لایا، ہمیشہ ان کے ایمان پر نظر رکھ کر معاملہ کرنے کی کوشش کی۔ آپ کو معلوم ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی پر جو پہلے پہل اسلام لانے والے جو صحابہ سابقین اولین میں سے تھے، ان میں سے حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں، بڑے علم والے، بڑے دیندار صحابی ہیں، لیکن مسئلہ یہ تھا اللہ تعالیٰ نے ان کی جسمانی ساخت ایسی بنائی تھی کہ ان کی پنڈلیاں یعنی پیر ان کے جو بالکل پتلے پیر تھے۔ ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیلو کی جو مسواک ہوتی ہے، پیلو کا جو درخت ہوتا ہے، اس سے کچھ توڑنے کے لیے گئے، آگے بڑھے، ہوا چلی تو دبلے پتلے تھے تو ہوا کے ساتھ وہ بھی جھولنے لگے، وہ بھی حرکت کرنے لگے، اور اس کے ساتھ ان کی پنڈلیاں کھل گئیں، نیچے کھڑے ہوئے صحابہ کی نظر پڑی تو بے ساختہ ہنسی نکل گئی، بے اختیار ہنسی نکل گئی۔ اللہ کے نبی نے صحابہ سے پوچھا کس بات پہ ہنس رہے ہو؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی کوئی بات نہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود کی یہ جو پنڈلیاں، ان کے جو پیر ہیں، وہ پیر اتنے پتلے کہ اس کو دیکھ کر ہمیں ہنسی آ گئی۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جن پیروں کو دیکھ کر آج تمہیں ہنسی آ رہی ہے، یاد رکھو روز قیامت یہی پیر، یہی پتلی پتلی پنڈلیاں احد پہاڑ سے زیادہ، میزان حسنات میں ترازو میں زیادہ وزنی ہوں گی۔ یہ اللہ کے نبی نے بتایا، یہ تربیت ہے اللہ کے نبی کی۔ تم یہ دیکھ رہے ہو کہ ظاہر کے اعتبار سے یہ پتلی پتلی پنڈلیاں، لیکن دیکھنے کا معاملہ یہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود میں جو ایمان، جو تقویٰ، جو علم ہے، جو عمل ہے، جو اللہ تعالیٰ کی قربت اور نزدیکی، اس کا جو وزن ہے وہ اس قدر زیادہ ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے یہ کوئی ہنسنے والی بات نہیں، ان کو دیکھنے کی نظر تمہیں بدلنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں یہ بات کہی۔ آپ اگر دیکھیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج بھی ہم چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہیں نا تو یہی کہتا ہے بلال حبشی کہتے ہیں، حبشی حبشہ کے رہنے والے، کالے کلوٹے، ہم مانتے ہیں کہ کالے کلوٹے غلام تھے حضرت بلال۔ اور آپ کو معلوم ہے ایک تو کالے کلوٹے حبشی تھے، دوسرے غلام تھے، لیکن صحیح بخاری میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی فرماتے ہیں کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ حضرت ابو بکر کا تذکرہ کیا تو ان الفاظ کے ساتھ کیا کہ ابو بکر سیدنا، کہا کہ ابو بکر ہمارے سردار، ابو بکر ہمارے سردار۔ بولنے والے حضرت عمر کہہ رہے ہیں حضرت ابو بکر کے بارے میں، کہا ابو بکر سیدنا، ابو بکر ہمارے سردار ہیں، واعتق سیدنا، نہ صرف یہ کہ وہ سردار ہیں، ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور انہوں نے ہمارے ایک اور سردار کو آزاد کیا۔ کس کے بارے میں؟ حضرت بلال کے بارے میں۔ عمر کا مقام کیا ہے آپ جانتے ہیں، حضرت عمر کا درجہ کیا ہے، مقام کیا ہے آپ جانتے ہیں؟ اللہ کے نبی کے صحابہ میں ابو بکر کا پہلا مقام، عمر کا دوسرا مقام۔ اللہ کے نبی نے کہا کئی باتیں حضرت عمر کی فضیلت میں، کیا کچھ، لیکن حضرت ابو عمر کہتے ہیں اعتق سیدنا، حضرت ابو بکر نے بلال کو جو آزاد کیا، ہمارے سردار کو آزاد کیا۔ ظاہری اعتبار سے جو غلام تھے، حبشی تھے، کالے کلوٹے تھے، ان کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا اعتق سیدنا، ہمارے سردار کو انہوں نے آزاد کیا ہے، یہ ہوتا ہے اہل ایمان کا معاملہ، اہل ایمان کی نظر ایسی ہوتی ہے، وہ اپنے بھائیوں کو اس نظر سے دیکھا کرتے ہیں۔ تابعین میں سے حضرت عطا ابن ابی رباح، عطا ابن ابی رباح رحمت اللہ علیہ تابعی ہیں، آپ کو معلوم ہے ان کا مقام کیا تھا؟ لوگ حضرت ابن عباس کے پاس سوالات پوچھنے کے لیے آتے تھے، حضرت ابن عباس بھی مکہ میں رہتے تھے، عطا ابن ابی رباح بھی مکہ میں رہتے ہیں، ابن عباس صحابی ہیں، عطا تابعی ہیں، اور آپ کہیں تو ابن عباس استاذ کے درجے میں، عطا ابن ابی رباح شاگرد کے درجے میں۔ لیکن ہوا کیا، لوگ حضرت ابن عباس کے پاس آئے اور آ کر ان سے سوالات کرنے لگے، تو حضرت ابن عباس نے ایک مرتبہ کہا کہ لوگو تم میرے پاس کیوں آتے ہو، جب عطا ابن ابی رباح تمہارے پاس موجود ہیں انہی سے مسائل پوچھ لیا کرو، مجھ تک آنے کی ضرورت نہیں۔ آپ سوچ سکتے ہیں عطا ابن ابی رباح کا درجہ کتنا، کیا مقام ہوگا کہ ابن عباس کہتے ہیں مجھ تک آنے کی ضرورت نہیں، میرے شاگرد یا میرے شاگرد کے درجے کے جو ہیں انہی سے علم لے لو تو کافی ہے۔ لیکن آپ کو معلوم ہے عطا ابن ابی رباح کیسے تھے، کالے کلوٹے تھے، آنکھ کانے تھے، آخری عمر میں صورتحال یہ ہو چکی تھی کہ ایک ہاتھ شل ہو گیا تھا، مفلوج ہو گیا تھا، اور سر کے بال گر گئے تھے، شکل و صورت کی بگاڑ کے ساتھ، درازی عمر کے ساتھ لنگڑانے لگے۔ یعنی اگر آپ ان کی سیرت پڑھ کر دیکھیں، انسان کے جسم میں جو ظاہری عیوب ہوتے ہیں نا، ان عیوب میں سے اکثر عیوب حضرت عطا ابن ابی رباح کے اندر موجود۔ انسانی اعتبار سے اگر دیکھیں، کوئی اچھی انسان شکل و صورت کے اعتبار سے نہیں، لیکن اہل ایمان جب ایمان والوں کو دیکھتے ہیں نا، یہ چیزیں کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ علم والے، وہ ایمان والے، وہ تقوی والے، وہ اخلاق والے، وہ کردار والے، یہ نظر مومن کی مومن کے بارے میں ہوتی ہے۔ حضرت ابن عباس نے کہا مجھ تک آ کر مسائل پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، عطا ابن ابی رباح ہی سے علم لے لیتے، خود حضرت عطا غلام تھے، آزاد کر دیے گئے تھے۔ تو یہ آپ یاد رکھیں، اسلامی شریعت ہمیں یہی سکھاتی، اور ان سب سے آگے بڑھ کر خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا تھا۔ آپ کو معلوم ہے ایک صحابی حضرت جلیبیب، جلیبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے صحابی تھے معلوم ہے، انتہائی بدشکل آدمی، یعنی انسانی شکل و صورت کے اعتبار سے بدشکل آدمی، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہلا بھیجا، شادی نہیں ہوئی تھی تو حضرت جلیبیب کو کہلا بھیجا کہ جاؤ فلاں کے پاس، ایک صحابی کے گھر، اور ان سے کہو اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کر دیں۔ حضرت جلیبیب پہنچے
صحابی نے کہا ٹھیک ہے اگر اللہ کے نبی کا حکم ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، اپنی بیوی سے ذرا مشورہ کر لوں. بیوی سے مشورہ کیا تو بیوی نے کہا سب ٹھیک ہے لیکن آدمی کی شکل و صورت صحیح نہیں ہے، میں یہ رشتہ قبول نہیں کر پاؤں گی. صحابی چاہ رہے تھے کہ پلٹ کر جواب دے دیں رشتہ نہیں ہو سکتا، کہ وہ جو بیچارہ وہ جو لڑکی تھی جس کے لیے رشتہ گیا تھا اس نے ماں باپ کو توجہ دلائی، کہا یہ رشتہ اللہ کے نبی نے بھیجا ہے، یہ رشتہ اللہ کے نبی نے بھیجا ہے، اگر ہم ٹھکرا دیں گے اللہ کے نبی کے بھیجے ہوئے رشتے کو تو بہت بڑی جرات ہو جائے گی، میں منظور کرتی ہوں آپ ہاں کر دیں. سبحان اللہ، ایسی شکل و صورت کے صحابی جن کو لوگ رشتہ دینے کے لیے تیار نہیں تھے، اللہ کے نبی کے پاس ان کا درجہ کیا تھا آپ دیکھو، خود اللہ کے نبی ان کے لیے پیغام بھجوا رہے ہیں. اور اتنا ہی نہیں، یہ صحابی جنگ میں شہید ہو گئے. جس جنگ میں حضرت جلیبیب شہید ہوئے نا، جنگ ختم ہوئی، اللہ کے نبی نے پوچھنا شروع کیا فلاں کہاں ہیں فلاں کہاں ہیں فلاں کہاں ہیں، صحابہ نے بتانا شروع کیا، اللہ کے نبی وہ بھی شہید ہو گئے وہ بھی شہید ہو گئے وہ بھی شہید. اللہ کے نبی نے پوچھا اور کون کون شہید ہے، صحابہ بتاتے جا رہے جتنے لوگ شہید ہوئے، لیکن اللہ کے نبی بار بار پوچھ رہے اور کون اور کون. اس کے بعد اللہ کے نبی نے خود آگے بڑھ کے کہا جلیبیب کہاں ہیں، جلیبیب نظر نہیں آ رہے. صحابہ نے کہا ڈھونڈتے، جا کر دیکھا تو دشمنوں کے درمیان ان کی لاش، جنگ میں شہید ہو چکے ہیں، سات دشمنوں کو قتل کیا اور پھر اس کے بعد وہ خود مارے گئے ہیں. صحابہ نے اللہ کے نبی کو خبر دی، اللہ کے نبی خود چل کر آئے، اللہ کے نبی نے وہاں دیکھا، بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو تعریف کی، کہا دیکھو مرنے سے پہلے سات دشمنوں کو نقصان پہنچا کر مرے شہید ہوئے، اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا حضرت جلیبی، اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا اور صحابہ کو حکم دیا قبر کھودو. قبر کھودی تو اللہ کے نبی نے خود اپنے ہاتھوں ان کی تدفین فرمائی. میرے بھائیوں، ہم ایمان والے ہیں، دنیا کی یہ جو ظاہری چیزیں یہ فرق ہوگا. آپ ہو سکتا ہے آپ کو کسی کی شکل پسند نہ آئے، کسی کی کوئی چیز پسند نہ آئے، انسان کی طبیعت ہے، رشتے ناطے کرنے میں بھی بات آتی ہے، دوسرے معاملات میں بھی ہو سکتا ہے کسی کی شکل پسند نہ آئے، کسی کی کوئی چیز آپ کو پسند نہ آئے. اگر آپ کو پسند نہیں آتی یہ پھر بھی قابل قبول ہے بات، یہاں تک آپ کو اجازت ہے، لیکن آپ اس کو اس کے تمسخر کا مذاق کی وجہ بنا لیں، اسلامی شریعت آپ کو اس کی ہرگز ہرگز اجازت نہیں دیتی. اور یاد رکھنا میرے بھائیو، یہ جو خرابی ہے سماج کی کہ لوگوں کی کمی یا کسی بھی قسم کے فرق کو بنیاد بنا کر ان کا مذاق بنا لینا، اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے. یاد رکھو، آپ کے ہمارے یہ جو جملے جو ہمارے لیے تفریح ہیں، ہمارے لیے تھوڑی دیر مجلس کے اندر لوگوں کو کھلکھلانے ہنسنے کا موقع دینے کا ذریعہ ہے، یہ ہمارے لیے وقتی طور پر ایک کمنٹ ہے، ہمارے دماغ میں آیا یہ تبصرہ ہے، دماغ میں آئی بات کو ہم زبان پہ لے آئے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا ہمارا یہ جملہ ایک ایمان والے کے دل کو بڑی تکلیف پہنچانے کا باعث بن جاتا ہے، اور اس کے ایمان کو اگر تکلیف پہنچتی ہے اس کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے تو کیا ہوگا معلوم ہے؟ اس کو جو تکلیف پہنچی شاید وہ ادھوری ہوگی، کم ہوگی، لیکن اس کی وجہ سے تکلیف پہنچانے والے کا جو نقصان یہ ہوگا، اس کا ایمان گھٹ جائے گا، اس کا اسلام گھٹ جائے گا. اللہ نے فرما، اللہ کی اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات بیان فرمائی، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سمجھائی کہ آپ اگر کسی کا مذاق اڑاتے ہیں اور اسے تکلیف پہنچاتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کامل مسلمان یا اچھا مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہیں پہنچنا چاہیے، محفوظ رہنا چاہیے. اگر ہمارے یہ تبصرے کسی کو تکلیف پہنچاتے ہیں، اس کے دل کو ٹھیس پہنچاتے ہیں، لیکن میرے اور آپ کے ایمان اور اسلام کو گھٹا دیتے ہیں. اسی لیے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، سورہ حجرات کی آیت، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایسی ہی خرابیوں کا تذکرہ کیا، کہا ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ، اور کہا ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب، ایک دوسرے کے بارے میں اس قسم کے کمنٹ نہ پاس کرو، اور ایک دوسرے کو برے القاب دے کر نہ پکارا کرو. یہ سارے احکام گنانے کے بعد اللہ نے بہت بڑی بات کہی، اللہ نے کہا بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، اللہ نے تمہیں ایمان والا کہہ کر بڑا اچھا نام دیا، تم ایمان والے ہو اللہ نے اچھا نام دیا، اب ایمان والے ہونے کے بعد ایسی غلطیاں کر کے فاسق مت بنو. اس لیے کہ ایمان والا ہونے کے بعد فاسق کا نام لینا یہ بہت برا درجہ ہے، بہت بری بری بات. اللہ نے ایمان کے نام سے تمہیں بہت اونچا اٹھایا،
اور ایسی حرکتیں کر کے تم اپنے آپ کو اتنے نیچے نہ گرا لو کہ تمہیں فاسق کہا جائے، بے دین کہا جائے، اللہ کا منافرمان کہا جائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا مخالف کہا جائے، اپنے آپ کو اتنا نہ گرا لو. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، ایمان کے بعد بے دینی، فسق و فجور کے یہ کام بڑا برا نام ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. حاضرین گرامی، ایمان والوں کے دل کو تکلیف پہنچانے کے علاوہ اس جرم کا بہت بڑا ایک نقصان ہے، اور عام طور پر لوگ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے. وہ نقصان کیا ہے پتہ ہے؟ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کم عمری میں یا بڑی عمر میں بھی آپ جب کسی آدمی کا مذاق اڑاتے ہیں نا، وہ آدمی اگر وہ بات اپنے دل پہ لے لیتا ہے تو آپ یوں سمجھیے رفتہ رفتہ آپ کے تبصروں سے وہ دن بدن مرتا جاتا ہے اندر ہی اندر. اس کی شخصیت کبھی مضبوط شخصیت نہیں بن پاتی. اس کے اندر آپ یہ احساس پیدا کر دیتے ہیں تمہارے اندر کچھ کمی ہے، تمہارے اندر کچھ کمی ہے. اور یہ احساس جب بندے کے اندر پیدا ہونے لگے نا، پھر وہ لوگوں سے ملنے سے کترانے لگتا ہے. جہاں چار لوگ بیٹھے رہیں وہاں آ کر بیٹھنے سے گھبراتا ہے. اس کا کانفیڈنس اور اپنی شخصیت پر جو اعتماد ہے وہ متزلزل ہو جاتا ہے. آپ آدمی کو جان سے نہیں مار رہے لیکن جیتے جی مار رہے ہیں. آپ بظاہر اس کا قتل نہیں کر رہے لیکن اس کی شخصیت کو آپ قتل کر رہے ہیں. اگر آپ کسی کی ایسی عیب جوئی کرتے ہیں، ایسے عیب نکال کے اس پہ کمنٹ پاس کرتے ہیں، آپ یہ بات نوٹ کر کے رکھیے، جن بچوں پہ ایسے تبصرے ہوتے ہیں وہ دو میں سے ایک رخ پہ ضرور جاتے ہیں، یا تو وہ زندگی بھر کسی میدان میں آگے بڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتے. کمزور شخصیت والے ہوں گے، اسی کو زندگی بھر ایک قسم کے اپنے اندر کمی کے احساس میں جینے والا بنا کر جینے لگتے ہیں. کبھی ان کے اندر وہ اعتماد بحال نہیں ہوتا، کبھی ان کے اندر وہ طاقت نظر نہیں آتی وہ لوگوں کا سامنا کر سکیں. اس طرح ہم اور آپ جیسے لوگ وہ ہیں جن کو ہم سائلنٹ کلر کہیں، خاموشی سے قتل کرنے والے لوگ. یہ جو تبصرے کرنے والے لوگ ہیں نا، یہ ہو سکتا ہے دنیا کی نظر میں بڑے عزت دار ہوں گے لیکن یہ سائلنٹ کلر ہیں، یہ لوگوں کا خاموشی سے قتل کرنے والے لوگ ہیں. پتا نہیں میری اور آپ کی زبان سے نکلنے والے ایسے ایک ایک تبصروں نے آج تک کتنے لوگوں کے مستقبل کو تباہ کیا، کتنے لوگوں کو ہم اور آپ نے اندر ہی اندر مار دیا ہے. ہمیں نہیں پتا. یہ آدمی کمزور ہوتا ہے تو اس رخ پہ جاتا ہے، وہ اپنے آپ میں کہیں سکڑ جاتا ہے، سمٹ جاتا ہے، وہ زندگی میں کبھی کھل نہیں پاتا، اس کی صلاحیتیں بھی دب جاتی ہیں، وہ اپنی زندگی میں کبھی ایک کامیاب انسان بن کے ابھر کر نہیں آتا. اور اس کے برعکس کبھی کبھار الٹا بھی معاملہ ہوتا ہے. جب آپ اور ہم بار بار کسی آدمی کی عزت نفس پہ حملہ کرتے رہیں گے، کسی بچے کی تحقیر کرتے رہیں گے، تذلیل کرتے رہیں، کئی بار ہمارے اور آپ کا یہ کردار اس بچے کے ذہن کو باغی بنا دیتا ہے، اس بچے کے ذہن میں نفرت بھر دیتا ہے، اس بچے کے ذہن میں ناراضگی اور غصہ بھر دیتا ہے. اب یہ بچہ بڑا ہوتا ہے، دل میں ناراضگی لیے ہوئے، دل میں نفرت لیے ہوئے، دل میں غصہ لیے ہوئے، اسے سارے سماج سے نفرت ہے، سارے سماج کے تئیں اس کے دل میں کبھی کوئی جذبہ اچھا نہیں ہوتا، اس کے دل میں یہ خیال کبھی نہیں آتا مجھے اس سماج کے لیے ایک بہتر انسان بننا چاہیے. وہ اسی احساس کے ساتھ بڑا ہوتا ہے، اس پورے سماج نے میرا مذاق اڑایا، اب میں جب طاقتور ہوا ہوں تو سب سے میں اپنا بدلہ لوں گا. اس طرح یوں سمجھیے ہمارے یہ تبصرے ایک اچھے بھلے انسان کو مجرم بنا دیتے ہیں، ایک اچھے بھلے انسان کو مجرم بنا دیتے ہیں. ایک اچھا بھلا انسان جو سماج کے لیے مفید ہو سکتا تھا وہ سماج کے لیے نقصان دہ انسان بن جاتا ہے. اللہ کے بندو، اسی لیے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کی ہدایت دیتی ہے کہ یاد رکھو تمہاری اپنی زبان، یہ زبان نہیں، یہ زبان نہیں، یہ تلوار سے زیادہ زخم دینے والا ہتھیار ہے، تلوار سے زیادہ خطرناک زخم دینے والا ہتھیار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ جہنم میں لے جانے والی سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا دو چیزیں ہیں، ایک تمہاری اپنی شرمگاہ ہے اور دوسری تمہاری اپنی زبان ہے. یہ زبان ہے جو پتہ نہیں ایسے کتنے گناہوں کا ارتکاب کرتی ہے، اور ہمارے سماج میں ایسی بہت ساری شکلیں پائی جاتی ہیں. حاضرین گرامی، قد بات سمیٹتے ہوئے جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں ایسی غلط عادتوں کو ختم ہونا چاہیے. کبھی کسی آدمی کا مذاق مت اڑاؤ. آپ یہ سوچ لو میں اس کی جگہ ہو سکتا تھا، آج میں لمبا ہوں کوئی پستقد ہے، یا میں پستقد ہوں سامنے والا لمبا ہے، اور مجھے سامنے والے کی چیز کمی لگتی ہے، عیب لگتا ہے، نقص لگتا ہے، اللہ مجھے بھی تو اس کی جگہ رکھ سکتا تھا.
اللہ مجھے بھی تو ایسا بنا سکتا تھا نا، میں اگر اس کی جگہ ہوتا تو اپنے لیے کیا معاملہ پسند کرتا، کیا اس طرح سے ٹھٹا اڑایا جانا، مذاق اڑایا جانا مجھے پسند آتا؟ اگر آپ اور ہم یہ سوچ کر معاملہ کریں گے، یقین مانیں ہم اللہ کے بھی اچھے بندے بنیں گے، سماج کے بھی ایک مثالی انسان بنتے چلے جائیں گے. اور آخری دو بڑی باتیں میں آپ ذمہ داروں سرپرستوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات آپ ذمہ داروں کے سامنے یہ کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کی تربیت میں یہ دونوں باتیں ہونی چاہیے. ہمارے بچے اپنے کسی ساتھی کا مذاق نہ اڑائیں، اور ہمارے بچوں میں سے کسی کا مذاق اگر اڑایا جاتا ہے اس بچے کا اعتماد نہ ٹوٹنے پائے. اس کو سہارا دیجئے، اس کو آپ سہارا دیجئے، کہیے بیٹا تیرے اندر یہ کمی نہیں، تو گھبرا نہیں. بچے کو نہ تو جو ہے کسی کا ٹھٹا اڑانے دیں، نظر رکھیں خاص طور پہ اسکول کے ماحول میں، مدرسوں کے ماحول میں. ہمارے اور آپ کے خاندان کے جو بچے آپس میں کھیل کود میں رہتے ہیں یا کسی کھیل کے میدان میں، یہ بچے کھیلتے کھیلتے ان بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں بچپن میں، لڑکپن میں. ان بچوں پہ نظر رکھو کہ کوئی بچہ کسی دوسرے بچے کا مذاق نہ اڑانے پائے. ہماری اور آپ کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت میں اس کا خیال رکھیں، اور اس سے زیادہ جن بچوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، کسی بھی حیثیت سے مذاق اڑایا جاتا ہو، کسی بھی بات کو لے کے مذاق اڑایا جاتا ہو، ان بچوں کو آپ کے اخلاقی سہارے کی، ایموشنل سہارے کی بہت ضرورت ہوتی ہے. اپنے بچوں کو کھلا دینا پلا دینا ہی کافی نہیں ہے، اپنے بچوں کی ایسے محتاجی کا خیال رکھیں، ایسی ضرورتوں کا خیال رکھیں کہ کوئی ہمارے بچے کی کسی چیز کو کمی نہ قرار دے. اور اگر کمی ہے بھی تو اس کمی کو، اس کے اعتماد کو ختم کرنے، اس کے اعتماد کو چھیننے کا ذریعہ نہ بنا پائے. اپنے بچوں کو وہ اعتماد دیں تاکہ یہ دنیا کے اندر ایک مضبوط پرسنالٹی، مضبوط شخصیت کے مالک بن کر سماج میں آگے بڑھ سکیں. اور یہ آخری بات میں سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو اس دنیا کا معاملہ ایسے ہی ہے کہ ان میں کی اکثریت جہالت پر جیتی ہے. ان میں سے بہت سارے علم والے ہو کر بھی جاہل بنے رہنا چاہتے ہیں. ایسی صورت میں آپ اگر آپ کا میرا کوئی مذاق اڑا رہا ہے کسی بھی ہماری بات کو لے کر، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھو یہ دنیا ایک بہت عجیب غریب جگہ ہے. آج تک جو میرا مذاق اڑا رہا ہے نا، کل اگر میں کسی میدان میں قابل بن جاؤں، یہی دنیا جھک کر ہمیں سلام کرے گی. آپ اگر کہیں بھی کسی بھی حیثیت اپنے اندر کمی دیکھتے ہیں، دنیا جسے کمی کہتی ہے، آپ اسے سب سے پہلے کمی نہ سمجھیں. یہ اللہ تعالیٰ کے فیض نے، اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا کسی کو پائیدار نہیں دی. اس وقت ہی دنیا میں اللہ نے جیسا بنایا ہمیں اسے بخوشی منظور کرنا چاہیے. کبھی شکوہ و شکایت دل میں نہ رکھو. لیکن جہاں تک دنیا کی بات ہے، یاد رکھو آج جو مذاق اڑا رہی ہے، آپ محنت کرو، آپ محنت کرو، اور محنت کر کے کسی بھی میدان میں ایک بار اگر قابل ہو گئے نا، نہ صرف یہ کہ یہ دنیا آپ کا مذاق اڑانا چھوڑے گی، آپ کا احترام بھی کرے گی، بلکہ یہی دنیا ہاتھ باندھے آپ کے سامنے کھڑے ہوگی، اپنی ضرورتیں لے کر آپ تک آئے گی. خود اعتمادی کو اپنے متزلزل ہونے مت دینا. اپنے آپ کو ایسا بنا کے رکھنا کہ آپ کی کوئی کمی بھی ہے تو اسے کوئی آپ کے اعتماد چھیننے کا ذریعہ نہ بنا پائے. ایسے طاقتور بن جاؤ کہ دنیا آپ کے سامنے آئے. میں نے ابھی بتایا آپ کو، عطا ابن ابی رباح رحمت اللہ علیہ کی سیرت پڑھ کر دیکھو، ظاہری شکل و صورت ایسی کہ کوئی آدمی دوست بنانا پسند نہ کرے، لیکن جب علم حاصل کیا، طاقتور علم حاصل کر کے فقیہ بنے، محدث بنے، تو ایک دنیا حضرت عطا ابن ابی رباح کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے سفر کر کے آتے، دوسرے شہروں سے آتے، دور دراز کے علاقوں سے آتے. آپ کی قابلیت ایسے سارے طنز، ایسے قارے جو، ایسے سارے جو ٹھٹا مذاق اڑانے والے لوگ ہیں، ان کا سب سے بہتر جواب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو اتنا قابل بنا لیں کہ لوگ پھر آپ کی وہی قابلیت دیکھیں. اور یہ قابلیت اگر آپ کے اندر کوئی کمی ہے بھی ظاہری اعتبار سے، اس کا پردہ بن جائے، اس پہ پردہ ڈالنے والی بن جائے. یہی اسلام آپ کو اور ہم کو سکھاتا ہے. حاضرین گرامی قدر، آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ یہ بیماری ہمارے سماج میں بہت ہے. اور آپ دیکھو جس قدر زیادہ علم سے دوری ہے، جس قدر زیادہ دینداری سے دوری ہے، اسی قدر زیادہ لوگوں کے اندر یہ بیماری عام ہے. ہم نے تو دیکھے ہیں، بعض قریے ایسے دیکھے ہیں، پورے بستی میں، پورے قریے میں ہر آدمی کے حقیقی نام کے ساتھ یہ غلط نام جڑا ہوا ہے. اس حد تک غلط نام جڑا ہوا ہے، بستی میں جا کے آپ پوچھ لیں عبداللہ صاحب کہاں ہیں، لوگ نہیں پہچانیں گے، آپ کو غلط نام بتانا پڑے گا، وہ صاحب، اچھا وہ یہاں ہے.
یعنی اتنی زیادہ جہالت ہمارے سماج میں مسلط کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے جو پاکیزہ نام ہیں ان ناموں پہ نام عبداللہ عبدالرحمن نام رکھے جائیں تب بھی لوگ وہ نام یاد نہیں رکھتے. یہی غلط نام جسے ہم عرف میں آڑے نام کہتے ہیں, ہم جسے آڑا نام یا آڑے نام کہتے ہیں, ان ناموں کے ذریعے لوگوں کی پہچان ہوتی اور ان ناموں کے پیچھے آپ دیکھیں گے یہی لوگوں کی کسی کمی کا, ان کی کسی نفس کا مذاق اڑانے پر یہ نام مشتمل ہوتے ہیں. حاضرین گرامی قدر, ایسی جہالت سے سب سے پہلے اپنے آپ کو آزاد کرو, سب سے پہلے اپنے آپ کو آزاد کرو اور پھر اپنے گھر, اپنی بستی, اپنے محلے میں ایسی چیزوں کا خاتمہ کرو. کوئی آدمی کسی کو برے نام سے پکارے تو روکو, منع کرو, غلط ہے, ایسا نہیں کہنا چاہیے. آپ اگر اس کے کہنے پہ دو چار بار آپ مسکرا دیتے ہیں, آپ بھی ہنس دیتے ہیں, سامنے والے کی ہمت افزائی ہوتی. وہ کوئی کمنٹ پاس کر رہا ہے, آپ بھی ہنسنے لگتے ہیں, سامنے والے کی ہمت افزائی ہونے لگتی. لیکن وہی جب وہ غلط نام لے آپ اگر ٹوک دیں, اس کی ہمت شکنی ہوتی اور ہو سکتا ہے اس شر کے خاتمے کا ثواب اللہ تعالیٰ آپ کو دے. حاضرین گرامی قدر, یہی پیغام دیتے ہوئے آج کے اس خطبہ جمعہ کو میں ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو زمانے جاہلیت کی یا جاہلوں کے اس طرز زندگی سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ غلط عادت, یہ غلط رواج, یہ غلط رسم جو سماج میں جڑ پکڑ چکی ہے, اس سے سماج کو پاک کرنے کے اللہ ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے, جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, جو لوگ ضرورت مند ہیں اللہ ان کی ضرورتوں کو پورا فرمائے, جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کا ازالہ اللہ تعالیٰ فرما دے, جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ حلال اور پاکیزہ رزق اور بھرپور رزق ہم سب کو نصیب فرمائے. ہم میں سے جو لوگ کسی بھی مصیبت میں گرفتار ہیں اللہ اس سے آزاد کر کے زندگی میں سکون و اطمینان عطا فرمائے. نیک اور صالح اولاد, نیک اور صالح بیوی, نیک اور صالح شوہر اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ دنیا کا سکون اور آخرت کی کامیابی نصیب فرمائے. جب تک دنیا میں رکھے جان مال عزت و آبرو کی, اور ان سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی سلامتی کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.